بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے آپ سبھی حضرات خیریت سے ہوں گے جی دوستو ہمارے اس چینل پر آپ کو ہر طرح کا ڈیٹا انشاءاللہ ملے گا آپ کو جس قسم کی فائل ضرورت ہو آپ ہمارے چینل پر آ کے لے سکتے ہیں دوستو آج بھی آپ حضرات کے لیے ایک نئی فائل لے کر آیا ہوں جس کو پاسورڈ لگایا گیا ہے اور اس کا پاسورڈ نمبر 1 جو ہے وہ ہے 350 پلس مگ ایم یو جی اس کا پاسورڈ نمبر یہ 1 ہے تو فائل کو دیکھنے سے قبل آپ سے ریکویسٹ ہے اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر دیں اس ساتھ میں لگے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کیجیے گا آئیے دیکھتے ہیں آج کی سی ڈی آر فائل اور کرتے ہیں انجوائے جی دوستو میرے سامنے یہ فائل موجود ہے جو کہ مگ ڈیزائن کے حوالے سے ہے ٹھیک ہے آپ کسی کو مگ ڈیزائن کر کے دینا چاہیں تو اس طرح کے آپ فلاور وغیرہ ان کو ڈیزائن کے طور پہ دے سکتے ہیں ٹھیک ہے ہم کسی کو اوپن بھی کریں گے ٹھیک ہے سب کو نہیں کرتے اسے اوپن کر لیتے ہیں اوکے کر لیتے ہیں یہ دیکھیں یہ کپ کا ڈیزائن ہے ٹھیک ہے تو یہ دیکھ خوبصورت لگے گا اگر کپ پر پرنٹ ہو جائے تو یہاں پر آپ نام بھی لکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے آگے چلتے ہیں اور اس فائل کا پاسورڈ نمبر 2 ہے سی ڈی آر فائل ٹھیک ہے بھائی آگے چلتے ہیں دیکھتے ہیں اور کیا ہے ہمارے پاس یہ سارے آپ دیکھ سکتے ہیں میں سب کو اوپن نہیں کرتا ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے پھر آپ کو ذرا دیکھتے نہیں ہیں اس لیے ہم شارٹ شارٹ ریویو کرتے ہیں اس کا ٹھیک ہے یہ بہت سے کنٹری کے فلیگ جھنڈے پرچم بھی ہیں ٹھیک ہے آپ دیکھ سکتے ہیں اگر کسی کنٹری کا آپ کو پرچم چاہیے تو یہاں سے اٹھا کے آپ استعمال کر سکتے ہیں ٹھیک ہے میں نے اپنی شاپ کے لیے بھی ایسے کپ بنایا ہوا جس پر میں نے سارا ڈیٹا لکھا ہوا ہے اپنا مطلب اپنے لیے ایک بنایا ہوا انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر کسی موقع پر اس کی تصویر انشاءاللہ ڈال دیں گے ہم یہاں پر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میں ختم کر دیتا ہوں یہ چیز مجھے اچھی نہیں لگی اس سے بھی ختم کر دیتے ہیں اس سے بھی ختم کر دیتے ہیں جو چیز پسند نہیں نو ڈاؤٹ ٹھیک ہے بھائی اور اس فائل کا پاسورڈ نمبر 3 جو ہے آپ کو دینے لگا ہوں تیسرا اور آخری پاسورڈ ہے وہ ہے @313 @ یار جو اکثر دوست پوچھتے ہیں پھر وہ @ کیا چیز ہے وہ @ لکھ دیتے ہیں @ نہیں ہے جو جی میل کے اندر استعمال ہوتا ہے مطلب جس طرح میرا ہے الحافظ گرافک 313 @gmail.com یہاں والا جو @ آتا ہے وہ عجیب سا اے لکھا ہوتا ہے وہ والا اے مراد ہے ٹھیک ہے تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ اچھی لگی ہوگی پسند آئی ہوگی اور ایکسپلین بھی ہوگی ہوگا کہ @ کیا چیز ہے تو چلیں ملتے ہیں پھر کبھی کسی ویڈیو کے ساتھ کسی سی ڈی آر فائل کے ساتھ آپ نے سارا دیکھ لیا ہوگا تو تب تک دی اجازت دعاؤں میں یاد رکھیے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ